بسم الله الرحمن الرحيم. ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ. دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑکنا بھول جائے گا، دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑکنا بھول جائے گا، دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑکنا بھول جائے گا. دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے، دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا. سندھی ٹرافی جو تحفہ سخی شہباز کالندر محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی لوگ جن کو سرکار بلاتے ہیں. شہباز کلندر مست شہباز با مختار ساتو ہمارا پیارا ظفر شاہ کے اجر کنے تحفہ، فاروق چنڈ ارٹ سدو سان سنائی لسی تند لطیف جائے ادا غلام نبی اٹھو قاضی من تھا ادا کی گزارش آئے تو متھے حصے دے چل ان سے گڈ لالا خیر محمد راہو، لالا خیر محمد راہو سخی شہباز کلندر انہاں جا بارڑا انہی نقش قدم تے جے تے سائنس ماما عمر فاروق قوانی روجی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمن الرسول بما والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه
وكتبه وكتبه لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير صدق الله العلي العظيم سرکار جی آمد آ کہ جی آمد بھیا تو متھے کرے بدھاؤ کہ جی آمد سرکار جی سرکار جی آمد آ اللہ جے پیارے دلدار جی آمد آ سبحان اللہ اللہ جے پیارے دلدار جی آمد آ کدا قصور وچوں بولدا عیسائی دے بندے مغرور وچوں بولدا نور دا نظام سارا نور وچوں بولدا ولیاں دا حال تے قبور وچوں بولدا دلاں دا جو ذوق اے سرور وچوں بولدا پر ناصر مفسر محدثاں دا فیصلہ رب جدو بولتا حضور جنا ملیا نبی سہارا مرشد باہو سبحان اللہ عاشقاں واری کھپے بھائی تے متھے کرے چو سبحان اللہ کوئی کہ آل دے اولاد بڑی چیز ہے کوئی کہ یار دی گفتار بڑی چیز ہے کوئی کہ ملنا دا سواد بڑی چیز ہے کوئی کہ محفل چتاد بڑی چیز ہے سائنس دا کہندے نہیں ایجاد بڑی چیز ہے ایڈی گل ٹھوس ہے جہاد بڑی چیز ہے سری جنا ملیا نبی سہارا بھیا تو مت کرے جو سبحان اللہ سونی اکھور پر ناصری اس گل وچ شک کہنا باقی ہے ساری کائنات پئی حضور نال سجدی سبحان اللہ جنا ملیا سہارا سبحان اللہ سنگارے لو گلو وا خدا خود سنگارے لال کھیج جیڑ لائے لولو لال کھیج شن ساہور ہزارے گنج تر جے خزانے جو سبحان اللہ گنج تر جے خزانے جو گنج تر جے خزانے جو پیو تو غیر ہلے ہس دے نجلا جو
حسنِ نجنائے جو جہ جو علی اسا پیار مت مت کرے جو علی اسا پیار ہتھ مت کرے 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 پل تنگ پڑو اپار ہتھ مت کرے پل تنگ پڑو اپار ہتھ مت کرے شان حیدر جو چام بھایا شان حیدر جو چام بھایا ہم کر دو گے خوب جلایا جے کو نارو ہڑے نروا سبحان اللہ شان پیا گائی پنجتن پاک سا پیار اساجو فری کے پارتا ہے کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا کوئی پلیا ناز تے نسیا کوئی ریت گرم تے تھل چلیا کوئی بھول گیا مقصد آون دا کوئی کر کے مقصد حل چلیا اتے ہر کوئی فرید مسافر ہے کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا ہاں محبوب مصطفیٰ جی میلاد میں انہن دوستن کے انعامن سا نوازیو ویندو جے کے بارہیں مہینہ درود پاک جو کم کن تھا سندڑی سواری جی کن کن چھو ونی محبوب مصطفیٰ تے درود پاک پڑھن ہی پڑھائن تھا انہن دوستن جا نالا کھڑا تو ہو کندار میں اچن سائیں غلام درشا بادشاہ جن کا پنجا انعام وٹن یہ خوش نصیب دوست آئن جن کے محبوب جی میلاد میں انعامن سا نوازیو تھو ونے سب کا پہری اللہ بخش لاشاری محمد علی اونر ممتاز چند واجد چند عظیم چند دودو چند عاشق چند غلام مرتضی ڈیتھو شفیع محمد اپڑو دوست یقیناً مجھے آواز تمہیں پہنچن ہو دوست جن جا انعام میں نالا انعام وٹن میں اتنی سستی نہ آئے کبھی ان کا پوئے رجب تھیم اویس تھیم اشفاق تھیم جاوید تھیم وزیر تھیم اعجاز تھیم اقبال تھیم شہزاد تھیم دوست اچو پنجا انعام وٹو سنے سائیں سائیں غلام حیدر شاہ بادشاہ جن کا انعام میں ان جوان کی تصویر جے کا اساں دے دل میں نقش تھیا لائے اساں دے سونے سائیں محب سائیں محمد علی کلندر جی سہی شہباز کلندر مست شہباز انہاں کا پوئے
حاجی برادی غلام مصطفی آپن امین آپن ماسٹر پپو آپن ایدن بھٹی روشن نائچ عاشق نائچ ریاض علی گاؤ روستم جکرو ڈاکٹر رمضان راجپوت خدا رینو لیتھو عبدالواحد پریو رفیق رند دوست جلدی جلدی اچو پنجا پنجا انعام وٹھو لکھے کروڑے مبارک ہو تواں کے ان محبوب جی میلاد میں تواں کے انعامن سا نوازے تو وجے سنے سائیں سائیں محمد سائیں محمد علی کلندر جی تصویر اے ان کے علاوہ تسبین جا تحفہ خوش نصیب آیو تواں تواں انن تحفن جو بھرم رکھیو ائے ہمیشہ بھرم رکھندا عابد راجپوت مستقیم سمو زبیر سمو اختیار علی جت صدام چانڈیو حبیب پاور بلاول راہو موزم راہو ایاز فقیر تمرانی سائیں وڈل شاہ کے گزارش ہے سائیں غلام حیدر شاہ بادشاہ جن جو حکم ہے تو سائیں وڈل شاہ باقی دوستن کے انعامن سے نوازیں آؤں دوستن جا نالا تو کھڑا وہ جلدی جلدی اچن رزاق ملوکھانی پیر بخش ملوکھانی رسول بخش ملوکھانی ایاز کاکا وقار کاکا فیاض کاکا مرتضی وسان اشفاق جتوئی مجن جتوئی غلام سرور جتوئی فوجی بلیدی شعیب جونو شہباز وریا عارف خاسکیلی مجاہد سمو اکبر کھوسو صابر شہانی رضا شہانی ماسٹر پیارو شہانی غفار شہانی سجاول شہانی راشد شہانی ہمو وٹ کیجو انن دوستن کے لکھے کروڑے مبارک ہوں سائیں وڈل شاہ جو مہربانی ہو لکھ تھورا سائیں نورل شاہ بادشاہ جن کے گزارش آئے تو ہانے جے کے دوست ہی نہ انہوں کے انعامن سے نوازی سید آباد خان مختار سہتو معشوق کہا جانو امداد بھانو جو حیدر راہو گلاب راہو پنل راہو مراد چند نذیر چند حاکم چند ارشاد چند نظام چند اقبال چند شانن چند منظور چند جسا ہے انن دوستن کے جے کے 12 مہینہ درود پاک جو کم کن تھا محبوب مصطفی سان وفا لال شہباز کلندر سان وفا بابا سائیں احمد علی قریشی سان وفا محب سائیں محمد علی کلندر سان وفا سائیں غلام حیدر شاہ بادشاہ سان وفا سائیں محمد عمر فاروق چند سان وفا یہ وفا جو نقطہ جے کو اسائیں تواں کے کامیاب کرے تھے کھنڈو کا سائیں لکھ تھورا سائیں نورال شہباز جن جا سائیں ظفر شاہ کے گزارش آئے
تسانے دوستن کے انعامن سے نوازیں کھنڈو خان حامد خان زادہ ریحان خان زادہ شیری خان زادہ افان خان زادہ عطا محمد وسان اللہ جڑیو وسان رحیم داد وسان غلام نبی لاشاری فرید پمر محمد قاسم مٹیاری خان محمد اسلم موروجو حالا خان خالد سمرو حالا وارا بھلے ان دوستوں کے نام ملی وجن ان لکھیں کروڑے مبارکوں کھنڈو کے دوستن کے جے کے کھنڈو میں کھنڈ ملائے پہنی زبان میں وہ زبان میٹھی کرے محبوب مصطفیٰ دے درود پاک پڑھائیں تھا لکھیں کروڑے مبارکوں ان دوستن کے سائیں لکھ تھورا سائیں لالا خیر محمد راو کے گزارش آئے تانے بقایا دوستن کے جے کے حال آجا دوست ہیں انہیں کے انعامن سا نوازی خالد سومرو یونس اسمانی رفیق پنور سائیں وڈل شاہ سائیں وڈل شاہ پنجے ہتھن سا انعام ڈنا ائی ہانے وری انعام وٹھن یا سائیں جو فرزند اچھی وٹھے سائیں وڈل شاہ جو فرزند سائیں جو انعام اچھی وٹھے غلام علی بلوچ وسیم سومرو مشتاق میمن شیر گھوٹاڑو ادا رضا کے گزارش ہے تو سائیں وڈل شاہ جو انعام وٹھن شیر گھوٹاڑو سہیل سولنگی منظور بھٹو عاشق ملک عنایت ببر خادم میمن لکھے کروڑے مبارک ہوں ان دوستن کے روح ال تجھے روح میں روح ال تجھے روح میں گھڑی ڈٹھم گھیڑ ہندو ای مسلمان میں